چومتے ہوں گے لبوں سے حجر اسود کو کبھی تو چومتے ہوں گے فرشتے تم سے کہہ کر خوشی سے جھومتے ہوں گے فرشتے تم سے کہہ کر خوشی سے جھومتے ہوں گے تمہیں فردوس کی یہ حسن آرائی مبارک پوسٹر اسکول لبے ہائی وے مختصر وقت پر بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شکر گزاری ہوں اور بیا کو تمام کبھی آپ پروگرام میں دیتا ہوں اور مبارکباد پیش کروں تو میں ہر کر کے لوگوں کو ادا کروں ہم کرام دی بہت مبارکباد پیش کروں اور بیا چھ لوگوں اسکول کی اور کی پوزیشن ہولڈرز دی بہت اپن طرف نہ دے دے کو مبارکباد پیش کروں دے ایمجا الیکشن حالات کے غلط ادا سن لو ہے تادی چھ فاز الیکشن ادا سی چاہیے کہ صرف ایمجا اصل سے نہیں مل تو اور شکر الحمدللہ تملل چھ زغل اور صرف دی جذبے پر مولانا کا شکر سے جذبے پر چھ دما وڑی کی جی کے قدم اقام تم کے اودما پاک محنت کی جی نہ ہم چھ ما فاد اور چھ دی شی مولانا کے صرف شی دے ہاؤس رضائی ہوشی نو دے الکی پر مولانا کا شکر سے تے خدا پاک کو سے یہ نعمت دے پر خدا پاک کا سے حرمان کی اور جنا ہٹ کر and
مبارک جی دے در پہنچن نواز بزن کرتے ہوئے یا نو کھلے